अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे और अपनी ज़िंदगी मज़े से एंजॉय कर रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र है, हम बिल्कुल ठीक हैं। और जनाब मेरी दुआ है कि आप लोग जहाँ रहें, खुशबाश रहें, आबाद रहें और अपने प्यारों के साथ अपनी खुशियाँ सेलिब्रेट करते रहें। तो चलें जनाब, स्टार्ट करते हैं अपना आज का व्लॉग। जैसा कि आपने टाइटल से देख ही लिया है कि मैं बात कर रही हूँ एक बड़ी ही मज़ेदार और एक्साइटिंग जो है ना सेल की। ऐसी सेल की जिसकी धूम ना मची हुई है। सीरियसली मैंने एक दफ़ा पार्क्स में भी सुना, मेरे फ्रेंड्स ने भी मुझे फ़ोन पे बताया कि ना जे डॉट पे बड़ी अच्छी सेल लगी हुई है। तो मैं जाना तो चाह रही थी, लेकिन बस वही दो चार ऐसी इंपॉर्टेंट थोड़ी सी ना अपॉइंटमेंट्स थी, मीटिंग्स थी मेरी जो मैंने अटेंड करनी थी। बच्चों के स्कूल भी जाना था, तो बस टाइम नहीं मिल रहा था। लेकिन आज काफ़ी टाइम था, फिर मैंने सोचा कि आज ही निकलना है। मेरी फ्रेंड ने मुझे फ़ोन किया कि आज हम लोग जा रहे हैं, अगर तुम फ्री हो। तो मैंने कहा बस नेकी और पूछ पूछ चलते हैं। ख़वातीन को वैसे भी मज़ा आता है ना शॉपिंग करने का, विंडो शॉपिंग करने का, लेना हो कुछ या ना लेना हो, लेकिन शॉपिंग ज़रूर करनी है। तो मेरी फ्रेंड जो हैं जिनके साथ मैं गई थी, उन्होंने आज अपनी जो थी ना शॉपिंग करनी थी जे डॉट से, तो सेल भी लगी हुई थी। तो मैंने कहा चले चलते हैं। और आज मैं आई हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे वाकई बहुत अच्छी सेल है। और मैंने भी कुछ ना ट्राउज़र वगैरह लेने थे इस तरह गर्मियों में पहनने वाले, लेकिन यहाँ आके तो पता चला जनाब ये सारे ही स्मॉल साइज़ रह गए हैं, स्मॉल और एक्स्ट्रा स्मॉल। अब मेरे जैसे लोग जो जितना मर्ज़ी कंट्रोल कर लें, जितना मर्ज़ी खाने से हाथ रोक लें, दिल रुकता ही नहीं है। कभी कभी रुक भी जाता है, लेकिन जब खाना शुरू करते हैं, बस जब पका पकाया मिलता है ना, जब आपको कोई काम नहीं करना पड़ता। जैसा कि मैं रिसेंटली पाकिस्तान से आई हूँ, वहाँ पे आपको कुछ नहीं करना पड़ता। हम लोग तो वहाँ पे जाके हाथ भी नहीं हिलाते, सारा कुछ मिलता है। तो वहाँ पे जाके खुद को कंट्रोल करना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। रंग बिरंगे खाने, मज़ेदार चीज़ें, तो बस फिर वज़न बढ़ ही जाता है। बताना मैं आपको ये चाह रही हूँ एक्चुअली कि मेरा वज़न बढ़ा हुआ है। तो ख़ैर जनाब, उसके बाद यहाँ पे मुझे कोई ना ट्राउज़र नहीं मिला अपने साइज़ का, सारे स्मॉल और एक्स्ट्रा स्मॉल ही थे। तो मैंने कहा चलो अच्छा छोड़ो परा, आगे चलो, आगे जाके कुछ वेखने, हो सकता है कुछ और मिल जाए। लेकिन ख़ैर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी अच्छी सेल थी यार। बताने का मकसद यही था कि आप लोग भी जाएँ और इस जो ऑफ़र से ना फ़ायदा उठाएँ। मैनचेस्टर में जो लोग रहते हैं उनको तो पता होगा कि यहाँ पे 2 ब्रांचेज़ हैं जे डॉट की, और जिस पे भी आप चले जाएँ, दोनों पे ही बहुत अच्छी ऑफ़र्स चल रही हैं। जो मेरे घर के करीब है ये वाली है, वो इस पे मैंने देखा है बहुत अच्छी ऑफ़र है। किसी पे तो 60% है, कहीं 40% है, और सम ऐसे भी हैं स्पेशली जो अनस्टिच है ना कपड़े, उन पे ज़्यादा लगी हुई है सेल, ये मैंने बात नोट की है। और मेरी फ्रेंड ने अपनी बेटी का भी ये ड्रेस देखना था, तो हम उसके लिए भी देख रहे थे। बच्चों को बड़ा शौक होता है यहाँ पे ना कि गर्मियों के कपड़े जल्दी जल्दी पहने, कलरफुल से अच्छे भी लगते हैं। लेकिन टू बी ऑनेस्ट, यहाँ पे गर्मियों के कपड़े पहनने का ना कोई मज़ा नहीं आता, मतलब कुछ भी नहीं फ़ायदा होता। मैं कितने दिनों से सोच रही हूँ कि मैं अपने गर्मियों के कपड़े निकालूँ या ना निकालूँ, अभी तक मैंने नहीं निकाले। और कल मैंने फाइनली ना इरादा कर लिया था कि इस वीकेंड पे मैंने अपने निकाल ही लेने हैं। लेकिन आज सुबह जब हम उठे हैं, तो इतनी बारिश हो रही थी ना, मेरा दिल ही नहीं किया। मैंने कहा भाई रहने दो, अभी ना लॉन वाले नहीं निकालते, अभी जो लीलन के खद्दर के जो है ना इस तरह के विस्कोस के वही चल रहे हैं, तो बस वही यूज़ करते हैं। दिल तो बड़ा चाहता है कि बंदा ले, लेकिन ले लेके रखे कहाँ। टू बी ऑनेस्ट, यहाँ पे इतने छोटे छोटे घर हैं ना, और हर तरफ इतना कुछ जमा होता है ना कि दिल ही नहीं करता कि बंदा कहाँ से रख ले, कहाँ पे रखे, कहाँ से निकाले। और पता नहीं क्यों मुझे बहुत भरे भरे जो घर है ना, यानी कि जिनमें बहुत ज़्यादा स्टफ़ होता है, वो मुझे इतने अच्छे नहीं लगते। तो मैं कहती हूँ घर में स्पेस होनी चाहिए, थोड़ी बहुत जगह होनी चाहिए। और ये देखा आपने कितने मज़े के कलर हैं। पता नहीं क्यों आजकल ना, जब से मैं पाकिस्तान से आई हूँ, मुझे रस्ट कलर इतना अच्छा लग रहा है ना। ऑरेंज की कोई शेड्स जो है ना, वो मुझे आजकल बड़ी अच्छी लग रही है। मैंने पाकिस्तान में अपने 2-3 ऐसे ड्रेसेस लिए हैं। अभी तक मैंने आप लोगों से अपने वो ड्रेसेस की वीडियोज़ भी शेयर करनी है। मुझे याद है जब मैंने पाकिस्तानी व्लॉग्स ख़त्म कर दिए ना एंड वाले में, तो भी मुझे इंस्टाग्राम पे मेरी एक बहन है मुल्तान से, मुझे देखती है माशाल्लाह, उन्होंने मुझे मैसेज किया कि आपने अपना वो वाले ड्रेसेस तो दिखाए नहीं जो आप पाकिस्तान से लेके आई हैं। तो सीरियसली मैं कोशिश करूँगी कि मैं जल्दी आप लोगों को ना दिखाऊँ कि वो कौन से ड्रेसेस हैं जो मैं बनवा के लेके आई हूँ। और जनाब ये देखें कितना प्यारा ड्रेस है, जस्ट 18 पाउंड का है। यानी कि 18 पाउंड का है, तो बहुत ही चीप लग रहा था मुझे ये। और जो प्लेन होते हैं ना, मुझे लगता है उनकी एक अपनी ही ना, अपने तौर पे एक बड़ी उनकी डिसेंट लुक होती है। उसके साथ आप जो मर्ज़ी कैरी कर लें, जैसा मर्ज़ी पहन लें, वो बहुत ही प्यारे लगते हैं और बहुत ही नाइस लगते हैं। और देखिए कितना खूबसूरत ये भी है एम्ब्रॉयडरी वाला, यानी कि एक से बढ़कर एक ड्रेस था। और मैं कोशिश कर रही हूँ कि टैग्स के साथ आपको सबकी प्राइस दिखाऊँ, ताकि आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए। कभी कभी
ایسا ہوتا ہے جو ایسی ویڈیوز ہوتی ہیں نا میرے لیے بھی بہت فائدہ مند ہوتی ہیں، اور ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے بھی میری ویڈیو جو ہے فائدہ مند ہو جائے۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایسی کوئی ویڈیو دیکھ لیں، کوئی پروڈکٹ دیکھ لیں جس کا ریویو ہم لوگ چیک کر لینا، تو جب ہم اسٹور پہ جاتے ہیں تو ہمارے لیے آسانی ہو جاتی ہے ڈھونڈنے میں بھی اور لینے میں بھی۔ اور اب مکس تھے یہاں پہ، کچھ کلرز تو بہت نائس تھے، لائٹ لائٹ سے جیسے یہ ہے، کچھ ڈارک بھی تھے۔ جو فیسٹیول کے لحاظ سے فینسی ڈریسز ہیں ان پہ بھی سیل لگی ہوئی تھی، اور میں نے اپنے دوست کو یہ ٹارگٹ دیا ہوا تھا کہ تم میرے لیے میرے سائز کا سستا سا ٹراؤزر ڈھونڈو جس میں سائز بھی ہو اور کلرز بھی سارے ہوں، سب کلرز میں ایک ایک لے لیں۔ لیکن یہاں پہ اس کو میرا سائز تو نہیں ملا، لیکن وہ اپنی بیٹی کے جو سائز ہے نا وہ ڈھونڈنے لگ گئی۔ جیسا کہ ابھی آپ نے اس ٹراؤزر کی قیمت دیکھی، صرف اور صرف 7 پاؤنڈ تھی۔ تو دیکھیں جناب، اتنی کم قیمت میں کہاں اتنی جلدی ٹراؤزرز ملتے ہیں۔ اب تو آپ یہاں کے بھی کسی انگلش اسٹور میں بھی جائیں نا تو بالکل جو پیور کاٹن کے ہیں نا، یہ لیلن ٹائپ کے ہوتے ہیں، وہ آپ کو 20 پاؤنڈ سے 15 پاؤنڈ سے کم نہیں ملتے۔ H&M پہ دیکھ لیں، میٹلان پہ دیکھ لیں، ایون کہ پرائم مارک میں بھی دیکھ لینا تو 10 پاؤنڈ 12 پاؤنڈ سے کم جو ہے نا، ابھی جیسا کہ سیزن بالکل چل رہا ہے تو کم پرائز میں ملتے ہی نہیں ہیں، لیکن یہاں پہ جے ڈاٹ پہ آپ کو مل رہے ہیں۔ اور نیچے دیکھیں کتنی پیاری امبرائڈری وغیرہ بھی بنی ہوئی ہے تقریباً ہر ایک ٹراؤزر پہ بھی، اور یہ دیکھیں کتنا فینسی ہے، یعنی کہ ہر طرح کے کپڑے ہیں اور بہت اچھی سیل لگی ہوئی ہے۔ اور جیسے جیسے ہم لوگ شاپنگ کر رہے تھے نا، رش کافی زیادہ ہوتا جا رہا تھا، اور میں نے ایک بات نوٹس کی کہ نا اسٹور پہ صرف پاکستانی ہی نہیں تھے، عربک لوگ بہت زیادہ تھے، بہت زیادہ میں نے دیکھی، اور لوگ سٹچ کے ساتھ ساتھ نا ان سٹچ بھی بہت زیادہ لے رہے تھے۔ کچھ یہاں پہ بھی لیڈیز ہیں یوکے میں بھی جو سٹچ کرتی ہیں، بلکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں میں نے دیکھے ہیں، اب تو مجھے ملی بھی ہوں کہ گھر میں خود ہی سلائی مشینیں ہیں اور گھر میں سٹچ کر لیتے ہیں آہستہ آہستہ۔ تو یہ تو اور بھی بہت اچھی بات ہے، کیونکہ اگر آپ باہر سے سٹچ کرواتے ہیں تو سیریسلی یہاں پہ بہت مہنگے ہیں، اتنے کا سوٹ نہیں ہوتا جتنی آپ کو سلائی دینی پڑ جاتی ہے۔ اور کچھ لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں، بلکہ کسی نے پوچھا بھی تھا تو میں بتا دیتی ہوں کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو یہاں پہ ہی ان سٹچ کپڑے لے کے تو رکھ لیتے ہیں، جیسے یہ اب سیل لگی ہوئی ہے نا تو یہاں سے لے کے رکھ لیں گے، تو جب پاکستان جائیں گے تو وہاں سے جا کے شاپنگ نہیں کرنی پڑے گی، جاتے ہی جو یہاں سے ان سٹچ لے کے جائیں گے تو سلائی کروا لیں گے۔ تو جی ہاں جی، ان سٹچ لوگ بھی یہاں سے خریدتے ہیں، خود سلائی کر لیتے ہیں، کچھ جو ہوتے ہیں وہ پاکستان وغیرہ لے جاتے ہیں، اور کچھ ان سٹچ اگر آپ لے کے رکھ بھی لیتے ہیں تو ایک دوسرے کو گفٹس وغیرہ دینے کے بھی کام آ جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ میری جو فرینڈ ہے ان کو ماشاءاللہ سے شکر الحمدللہ اچھے کپڑے جو ہے نا پسند آ گئے تھے، اور میں خوش ہو رہی تھی کہ شکر ہے ہمارا آنا جو ہے نا بیکار نہیں گیا۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ کو بہت مزہ آتا ہے، اور الحمدللہ میں خود کو بہت خوش نصیب سمجھتی ہوں کہ میرے پاس بہت اچھے، بہت پیار کرنے والے، بڑے ہی نائس دوست ہیں۔ یہ بھی میری دوستوں میں سے ایک دوست ہے جس کے ساتھ مجھے ٹائم سپینڈ کرنے کا نا بڑا مزہ آتا ہے، خاص طور پہ جب ہم لوگ شاپنگ کرنے جاتے ہیں نا تو باتوں میں کیسے ٹائم گزر جاتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ ہم لوگ اکثر گھر سے سوچ کے جاتے ہیں کہ واپسی پہ ہم لوگ برگر کھا کے آئیں گے، چاٹ کھا کے آئیں گے، جیسے کہ ہم لوگ پاکستان میں بھی کرتے ہوتے ہیں، لیکن ہم دونوں اتنی باتیں کرتی ہیں نا، اور ایک ایک چیز اتنی ڈیٹیل سے ہم لوگ دیکھتے ہیں نا کہ ہم لوگ بھول ہی جاتے ہیں کہ ہم نے کچھ کھانا بھی تھا۔ سارا ٹائم جو ہوتا ہے نا ہم لوگ یہیں پہ شاپنگ پہ ویسٹ کر دیتے ہیں، اور ساتھ ساتھ باتیں بھی چلتی رہتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پھر باتوں کا جو سلسلہ ہے نا وہ تو کبھی بھی ختم نہیں ہوتا، باتیں ہی ہیں جو ہم ایک دوسرے سے جوڑے رکھتی ہیں، اور یہ جو خوشیاں ہوتی ہیں نا، جو ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا ہوتا ہے نا، یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ ضروری نہیں کہ کہیں باہر ہی جائیں کچھ خاص ہی کریں، یہ بھی ایک بہت ایک تھیراپی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کو اچھا لگتا ہے کہ اس طرح کلرفل چیزیں ہی دیکھ لیتے ہیں نا تو آپ کو ایک بڑا ہی سکون سا فیل ہوتا ہے، آپ کی آنکھیں دیکھ کے نا ریلیکس فیل کرتی ہیں اور خوشی ہوتی ہے، اور اگر ساتھ آپ کی کمپنی اچھی ہو نا تو یہ اور بھی مزے کی بات ہو جاتی ہے۔ اور پیاری بہنوں، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ اگر آپ کا موڈ اچھا نہیں ہے، یا آپ کسی بات سے پریشان ہیں، یا کوئی بات آپ کو تنگ کر رہی ہے، کسی وجہ سے آپ کا دل نہیں لگ رہا گھر کے کاموں میں، گھر کی چیزوں میں، تو سیریسلی میں تو خود ایسا کرتی ہوں، اگر کچھ کبھی اس طرح کا ہو نا، میں باہر نکل جاتی ہوں نا، تو ضروری نہیں کہ کوئی شاپنگ ہی کرنی ہو یا بہت کچھ خریدنا ہو، اگر نہیں بھی کچھ خریدنا تو صرف دیکھنے کی حد تک ہی، یا اگر آپ جاتے ہیں کچھ اچھا لگ جاتا ہے تو آپ لے لیتے ہیں، اس سوچ کے ساتھ ہی نکل جائے نا تو تھوڑی دیر کے لیے نا مائنڈ تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس ٹینشن کو، اس بات کو ہم تھوڑی دیر کے لیے بھول جاتے ہیں، ہمارے ذہن سے نا وہ بات نکل جاتی ہے۔ تو آپ لوگ بھی کوشش کیا کریں کہ پریشان ہونے کی بجائے، یا پھر اس بات کو سوچتے رہنے کی بجائے، سوار کر لینے کی بجائے، اس طرح کہیں باہر نکل جائیں کسی دوست کے ساتھ، یا پھر ویسے ہی پارک وغیرہ میں سیر کرنے کے لیے نکل جائیں۔ یہ جو رنگ ہوتے ہیں نا، یہ ہماری آنکھوں کو بڑی ٹھنڈک پہنچاتے ہیں، اور ان رنگوں کی وجہ سے ہی نا ہماری صحت تھوڑی سی، ہمارا موڈ جو ہے نا تھوڑا سا اچھا ہو جاتا ہے۔ اور الحمدللہ میری سہیلی کا موڈ تو آج بڑا ہی اچھا ہو گیا، کیونکہ اس نے اچھی خاصی یہاں سے کر لی ہے شاپنگ، اور میں نے اپنے لیے خیر کچھ نہیں لیا، کیونکہ میں پاکستان سے ریسنٹلی آئی ہوں تو میرے پاس دیسی کپڑے جو ہے نا بہت ہے، میں پورا کافی زیادہ نا، جتنا ٹائم اب میں نے یو کے رہنا نا، میں بھر کے لے آئی ہوں بیگز وغیرہ،
لیکن خیر میری دوست نے لیے، میں ہیپی ہوں اس کے لیے ہی۔ تو جناب یہی تھا میرا آج کا چھوٹا سا ولاگ، آئی ہوپ کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اجازت دیجیے، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔